गवर्नमेंट कुल तिजारा के यूट्यूब चैनल में आप सभी का इस्तकबाल है। आज हम पढ़ेंगे मोमिन खां मोमिन की जो 3rd नंबर की गज़ल है उसके अशार की तशरीह करेंगे। तो पहला शेर है, गैरों पे खुल न जाए कहीं राज देखना, मेरी तरफ भी गुम जाए गुम्माज देखना। मोमिन खां मोमिन अपने महबूब से फरमा रहे हैं कि ए महबूब, हम और तुम एक ही महफिल में हैं, लेकिन फिर भी तुम गैरों की तरफ देख रहे हो। इससे तो अच्छा है कि तुम कभी कभार इशारों से ही देखो, चाहे मेरी तरफ भी देख लिया करो, जिससे कि जो गैर हैं उनको हमारे इश्क के बारे में शुबा ना हो, यानी हमारा जो इश्क है वो पर्दा फाश ना हो। तो यानी उन अपने महबूब से वो कह रहे हैं कि गैरों की बजाय चोरी छुपे मेरी तरफ भी देख लिया करो। यानी उनका मकसद खुद का है कि वो गैरों की तरफ ना देखे और मेरी तरफ देखे, लेकिन कहने का उनका अंदाज़ अलग ही है। दूसरा शेर है, उड़ते ही रंग रुख मेरा नज़रों से था निहाँ, इस मुर्ग परे शिकस्ता की परवाज़ देखना। यहाँ पर मोमिन एक ऐसे मुर्ग के बारे में बात कर रहे हैं कि जिसके परे शिकस्ता यानी पर टूटे हुए, जिसके पंख या पर टूटे हुए थे, लेकिन उसकी उड़ान परवाज़ देखने के लायक थी। तो मोमिन कहते हैं कि एक ऐसा मुर्ग जिसके पर बिल्कुल टूटे हुए थे, लेकिन जैसे ही मैंने उसको उड़ाया तो उसकी जो परवाज़ है वो देखने के लायक थी। यानी उनका कहने का मतलब है कि चाहे वो इंसान हो चाहे परिंदा हो, अगर हिम्मत हो, हौसला बुलंद हो, तो चाहे कितनी भी मुश्किलें आएँ वो अपने मंजिल को पा लेता है। जिस तरीके से कि एक मुर्ग होता है लेकिन उसके पर टूटे हुए हैं, लेकिन फिर भी वो अपनी मंजिल को पा लेता है, यानी उसकी उड़ान देखने के लायक होती है। तीसरा शेर है, दुश्नाम यार तबे हजी पर गिरा नहीं, ए हम नफ्स नज़ाकत आवाज़ देखना। मोमिन कहते हैं कि महबूब की गालियाँ भी मुझे बुरी नहीं लगती, यानी नागवारा नहीं लगती। मैं तो उसकी आवाज़ पर मर जाता हूँ और ये महसूस करता हूँ कि उसकी आवाज़ में किस कदर नज़ाकत है। दुश्नाम का मतलब गाली, गिरा यानी नागवारा, तबे हज़ी यानी गमज़दा तबीयत। तो वो अपने एक दोस्त से कह रहे हैं, ए हम नफ्स, ए हमदम, मैं चाहे मेरा महबूब मुझे गालियाँ भी दे, लेकिन मुझे वो गालियाँ बुरी नहीं लगती, क्योंकि मुझे तो उसकी जो शीरी आवाज़ है वो अच्छी लगती है, उसकी जो आवाज़ की नज़ाकत है वो अच्छी लगती है। तो इसलिए उसकी गालियों के मेरे जहन पर या मेरे सर पर कोई असर नहीं पड़ता। अगला शेर है, देख अपना हाल ज़ार, देख अपना हाल ज़ार, मुनज्जिम हुआ रकीब, था साजगार ताले नासाज देखना। ये मोमिन कहते हैं, मुनज्जिम का मतलब होता है जो नजूमी होता है, इन सितारों का इल्म रखता है। तो जब मोमिन खां मोमिन ने अपना हाल जार यानी अपनी किस्मत को दिखाया उनके पास, तो उन्होंने जब उनकी किस्मत को देखा, यानी मोमिन खां मोमिन की किस्मत को देखा, तो उनको मालूम हुआ कि इनकी किस्मत में इनके महबूब से मिलना नहीं है। तो उन्होंने क्या किया कि उस चीज़ का फ़ायदा उठाकर देख अपना हाल ज़ार, मुनज्जिम हुआ रकीब, रकीब यानी दुश्मन, यानी उन्होंने तो उनको अपना हाल दिखाया था। जब उन्होंने देखा, नजूमी ने देखा यानी मुनज्जिम ने देखा कि इनके हालात अच्छे नहीं हैं, यानी इनकी किस्मत अच्छी नहीं है, या फिर ये अपने महबूब से इनकी मुलाकात नहीं हो सकती, तो वो उल्टा वो उनके ही रकीब बन गए, यानी उन्होंने मौका का फ़ायदा उठाया और उनके महबूब को अपनी मोहब्बत की गिरफ्त में कर लिया। यानी यहाँ पे उन्होंने उनकी किस्मत की बजाय अपनी किस्मत ठीक कर ली। उनकी किस्मत तो सही हो नहीं सकती और इसीलिए उन्होंने अपनी जो किस्मत है वो खुशगवार कर ली। 5वां शेर है, बदकाम का माल बुरा है जज़ा के दिन, हाले सपहर तफर का अंदाज देखना। बदकाम यानी बुरा काम, माल यानी अंजाम, जज़ा के दिन यानी क़यामत के दिन, सपहर आसमान, तफर का अंदाज़ का मतलब होता है फूट डालने वाला, यानी फ़र्क डालने वाला। तो यहाँ पे जो मोमिन खां मोमिन है वो आसमान से मुखातिब हैं, क्योंकि वो
انہیں دکھ ہے یا تکلیف ہے یا ان کو وہ طنز ہے کہ آسمان ہماری دعاؤں کو اوپر پہنچنے نہیں دیتا، یا پھر ہم لوگوں میں آسمان پھوٹ ڈالتا ہے یا ان کے محبوب سے وہ ملنے نہیں دیتا۔ تو کہہ رہے ہیں کہ بدکام یعنی برے کام کا جو انجام ہوتا ہے وہ قیامت کے دن بہت برا ہوتا ہے، اور اسی لیے چاہے وہ کوئی بھی چیز ہو، چاہے انسان ہو، تو اسی لیے آسمان کا حال بھی یعنی انجام بھی قیامت کے دن اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ وہ بھی ہم لوگوں میں یا ہمارے محبوب اور ہمارے درمیان پھوٹ ڈالتا ہے۔ تو انہوں نے اس میں کہنا چاہا ہے کہ برے کام کا انجام برا ہی ہوتا ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، سزا ہر انسان کو یا ہر چیز کو ملے گی۔ 6 نمبر کا شعر ہے: مت رکھیو گرد تارک عشاق پہ قدم، پامال ہو نہ جائے سرے افراز دیکھنا۔ عشاق یعنی عشق کرنے والے، شاعر عشق کرنے والوں کو خبردار کر رہے ہیں کہ عشق کرنا کوئی معمولی کام نہیں ہے، کیونکہ عشق جو کرتے ہیں وہ حقیقت میں فنا ہو جاتے ہیں، اور عشق کرنے والے کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہتا۔ تو اسی لیے عشق کرنے والے کی جو گرد ہے اس پر تم قدم مت رکھنا، جو پہلے گزر چکے ہیں یا گرد راہ میں شامل ہو چکے ہیں یا دفن ہو چکے ہیں، تو ان کی جو دھول ہے اس پر تم قدم مت رکھنا۔ کہیں ایسا نہ ہو، پامال یعنی پیروں میں مل جانا، کہیں ایسا نہ ہو کہ جو تمہارا بلند سر ہے وہ پامال یا پیروں میں روندھا جائے۔ تو وہ عشق کرنے والوں کو خبردار کر رہے ہیں، کیونکہ عشق کے جو انجام ہیں وہ برے ہوتے ہیں۔ 7واں نمبر کا شعر ہے: کشتا ہوں اس کی چشم فسوگر کا اے مسیحی، کرنا سمجھ کے دعویٰ اعجاز دیکھنا۔ اعجاز کا مطلب ہوتا ہے کرشمہ یا پھر دعویٰ کرنا۔ کشتا یعنی مقتول، جس کو کہتے ہیں کہ اس کا قاتل ہوں، اس کا قتل کیا ہوں میں تو۔ چشم یعنی آنکھ، فسوگر یعنی جادو بھری آنکھیں، مسیح یا مسیحا علاج کرنے والا۔ تو شاعر مسیحا سے بول رہا ہے، اس لیے علاج کرنے والے جو مسیحا ہے ان سے بول رہے ہیں کہ اے چارہ گر، اے علاج کرنے والے، تم اپنے اعزاز کا دعویٰ سوچ سمجھ کر کرنا، کیونکہ میں میرے محبوب کی جادو بھری نظروں کا مارا ہوا ہوں، اور اس چیز کا علاج کرنا ممکن نہیں۔ یعنی کوئی بھی مرض ہو اس کا علاج کرنا ممکن ہے، لیکن وہ جو ہے اپنے محبوب کی آنکھوں کا مارا ہوا ہے یا جادو بھری آنکھوں کا مارا ہوا ہے یا عشق میں گرفتار ہے، تو اس کا علاج کرنا ممکن نہیں ہے۔ اسی لیے وہ مسیح سے کہہ رہے ہیں، چارہ گر سے کہہ رہے ہیں کہ اے علاج کرنے والے، ذرا سوچ سمجھ کر دعویٰ کرنا، کیونکہ یہ آسان کوئی مرض نہیں ہے جس کا علاج آسانی سے ہو جائے۔ 8ویں نمبر کا شعر ہے: میری نگاہ خیرا دکھاتے ہیں غیر کو، بے طاقتی پہ سرزنش ناز دیکھنا۔ مومن کہہ رہے ہیں کہ میں جب محبوب کے حسین و جمیل چہرے کو دیکھنے کی کوشش کرتا ہوں تو اس کے حسن و جمال کی چمک دمک میری آنکھوں میں چکا چوندھ ہو جاتی ہے، یعنی میں اس کے حسن و جمال کو دیکھ نہیں پاتا ہوں یا طاقت نہیں رکھ پاتا ہوں، تاب نہیں رکھ پاتا ہوں اس کے حسن کو دیکھ کر، اور اسی لیے وہ میرے رقیبوں کو اپنے حسن کو دکھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں، اور میرے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ مجھے دیکھنے کی طاقت نہیں رکھتے، پھر وہ مجھ سے کس طرح عشق کر سکتا ہے، اور وہ میری بے کسی پر سرزنش کر رہا ہے۔ یعنی میری نگاہ خیرا دکھاتے ہیں غیر کو، بے طاقتی پہ سرزنش ناز دیکھنا۔ یعنی میں جب ان کے حسن کو دیکھتا ہوں تو مجھ میں وہ تاب نہیں ہے کہ میں ان کے حسن کو دیکھ پاؤں، اور اسی لیے وہ میری بجائے کسی اور کو اپنے حسن کو دکھا رہے ہیں، اور میری جو بے طاقتی ہے یا میری جو کمزوری ہے اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ آخری شعر ہے اس غزل کا: ترک صنم بھی کم نہیں سوزے جحیم سے، مومن غم مآل کا آغاز تو دیکھو۔
ترک صنم بھی کم نہیں سوجے جحیم سے۔ مومن کہہ رہے ہیں کہ عشق لگنے کے بعد یعنی عشق کرنے کے بعد اپنے محبوب یا معشوق کو بھلا دینا بڑا تکلیف دہ ہے، یا کہہ سکتے ہیں کہ ممکن نہیں ہے۔ یعنی وہ تو ایسا ہے کہ جیسے سوجے جحیم یعنی جہنم کی آگ سے نکلنا، یدی انسان جہنم میں چلا گیا تو اس کا نکلنا ناممکن ہے۔ تو اسی طریقے سے وہ کہہ رہے ہیں ترک یعنی چھوڑنا، ترک صنم بھی کم نہیں سوجے جحیم سے، یعنی محبت کرنے کے بعد محبت کو ترک کرنا جہنم کی گرمی سے کم نہیں ہے۔ مومن غم معال کا آغاز تو دیکھو، مومن کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑا شدید غم ہے، اور یہ جو غم ہے یعنی محبت کا جو غم ہے، عشق کا جو غم ہے، اس کا یہ تو آغاز ہے، انجام کیا جانے یہ تو اوپر والا ہی بہتر جانتا ہے، کیونکہ عشق کرنا بہت مشکل کام ہے اور اس کو چھوڑ دینا اس سے بھی مشکل ہے۔